عزیز طلبہ و طالبات آداب مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے فاصلاتی تعلیم کے اس نشست میں میں نجمہ آپ سب کا خیر مقدم کرتی ہوں آج کا یہ سبق فاصلاتی تعلیم کورس بی ایڈ سے تعلق رکھتا ہے آج کے سبق کا عنوان ہے شماریات مرکزی رجحان کے پیمانے میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی آئیے اب ہم ان کے بارے میں مزید معلومات حاصل کریں مرکزی رجحان سے کیا مراد ہے ان کی تعریف ان کے پیمانوں کی تعریف ان کے خصوصیات کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے اور گروہی ماتیات میں اس کا تجزیہ کس طرح کیا جاتا ہے اس کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے مرکزی رجحان سے کیا مراد ہے اس کے بارے میں چلیے اب ہم معلومات حاصل کرتے ہیں اس کی تعریف کچھ اس طرح سے کی جاتی ہے ایسا عدد جو دیے گئے سارے مواد کی نمائندگی کرے وہ مطلوبہ عدد دیے گئے مواد کے مرکزی رجحان سینٹرل ٹینڈنسی یا اوسط ایوریج کو ظاہر کرتا ہے شمار مرکزی رجحان یا اوسط کسی گروپ کا تجزیہ کرنے یا دو مختلف سلسلوں کا موازانہ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے مرکزی رجحان یا اوسط معلوم کرنے کے لیے جو طریقے استعمال کیے جاتے ہیں وہ مرکزی رجحان کے پیمانے کہلاتے ہیں مرکزی رجحان کے پیمانے جن کا روزمرہ زندگی میں عام استعمال ہوتا ہے وہ یہ ہیں حسابی اوسط یعنی ارتھمیٹک مین وسطانیہ یعنی میڈین بھوتاتیہ یعنی موڈ آئیے اب ہم ارتھمیٹک مین یا حسابی اوسط کے بارے میں معلومات حاصل کریں اوسط یا مین زیادہ عام اور وسیع طور پر استعمال ہونے والا مرکزی رجحان کا پیمانہ ہے اس کو ایکس بار سے ظاہر کیا جاتا ہے اس کی تعریف کچھ اس طرح سے کی جاتی ہے شماریاتی ماتیات کے تمام مدات یا آئٹمس یا اندرجات انٹریز کے مجموعے کو مدات کی تعداد سے تقسیم کرنے سے حاصل ہونے والا خارج قسمت اعداد ہے اس کو اس طرح سے بھی لکھا جاتا ہے اوسط کا ضابطہ ہے اوسط مساوی ہیں اعداد کا مجموعہ بٹے اعداد کی تعداد اس کو ہم اس طرح سے لکھتے ہیں ایکس بار مساوی ہیں سگما ایکس بائی این یہاں اوسط ایکس بار سے ظاہر کیا جاتا ہے ایکس ماتیات ہے این ماتیات کی جملہ تعداد ہیں اور اس علامت کو سگما پڑھا جاتا ہے اس کا مطلب ہے مجموعہ سگما ایکس کا مطلب ہے ماتیات کا مجموعہ گروہی ماتیات کا اوسط معلوم کرنے کے لیے دو طریقے عام استعمال میں آتے ہیں پہلا حسابی اوسط کا طریقہ ہے اور دوسرا اختصاری طریقہ آئیے اب ہم حسابی اوسط کے طریقے کے بارے میں معلومات حاصل کریں مرتب شدہ مواد کا حسابی اوسط معلوم کرنے کے لیے پہلے ہم دیے گئے وقف جماعتوں یعنی کلاس انٹرولز کی مرکزی قیمت معلوم کی جاتی ہے مرکزی قیمت معلوم کرنے کے لیے وقف جماعتوں کو دونوں حدود کو جمع کر کے دو سے تقسیم دیا جاتا ہے اس طرح جماعتی وقفوں کے مقابل کی مرکزی قیمت معلوم ہو جاتی ہے مرکزی قیمت معلوم کرنے کے بعد ہم اس کے تعدد سے ضرب دیے کر حاصل ہونے والے اعداد کا مجموعہ معلوم کرتے ہیں اور اس کو اس طرح سے لکھتے ہیں یہاں مجموعہ کا تعداد کو سگما ایف کو مجموعے کے تعداد سے تقسیم کرنے سے ہم کو حاصل ہونے والا مطلوبہ عدد حسابی اوسط ہوتا ہے یعنی حاصل ہونے والے سگما ایف اور سگما ایف ایکس کی قیمتوں کو اس اوسط کے ضابطے میں استعمال کیا جاتا ہے اوسط کا ضابطہ ہے ایکس بار مساوی ہیں سگما ایف ایکس بائی سگما ایف آئیے ایک بات یہاں پہ غور کر لیں ایک گروہی ماتیات میں یہ مان لیا جاتا ہے کہ ہر ایک جماعت کی تعدد اس کی وسطی قدر پر مرکوز ہوتا ہے آئیے اب ہم ایک مثال کے ذریعے اس کے بارے میں معلومات حاصل کریں یہاں پہ ایک آپ کو سوال دیا گیا ہے اس میں 50 طلباء کے نشانات دیے گئے ہیں جہاں پر اس جدول کی شکل میں آپ کو دکھ رہے ہیں یہاں پہ نشانات ہیں 0 سے 5 جہاں پہ تعدد ہے 3 5 سے 10 12 10 سے 15 16
15 से 20 14 और 20 से 25 5। अब इसको हम हल करने के तरीके के बारे में देखेंगे। पहले हम इस ग्रूही मातियात को औसत मालूम करने के लिए दिए गए मातियात को जुदूल की शक्ल में इस तरह जाहिर करते हैं। उसके बाद हम जुमला तेदाद को यानि टोटल फ्रीक्वेंसी को मालूम करते हैं। यहाँ पे जब हम फ्रीक्वेंसी को जमा कर लेंगे सिग्मा एस या इसे एन से जाहिर करते हैं, वो मसावी हैं 50। और वक्फे जमात को क्लास इंटरवल भी कहा जाता है, इसे अंग्रेज़ी लफ्ज़ सी आई से भी जाहिर करते हैं। फ्रीक्वेंसी यानि तादुद, इसे अंग्रेज़ी अल्फाज स्मॉल एफ से जाहिर किया जाता है। इसके बाद वक्फे जमातों का वस्ती नुक्ता या मरकज़ी कीमत मालूम किया जाता है, जिसको एक से जाहिर किया जाता है। वस्ती नुक्ता मालूम करने के लिए वक्फे जमातों दोनों हुदूद यानि निचली हद और ऊपरी हद को जमा करें और इसको दो से तकसीम करें। मिसाल के तौर पर पहला वक्फ जमात 0 से 5 है, जिसकी निचली हद 0 है और ऊपरी हद 5 है। इसकी वस्ती नुक्ता मालूम करने के लिए हम दोनों हुदूद को जमा करेंगे और दो से तकसीम करेंगे। यहाँ पे दोनों को जमा करने पे हमको हासिल होता है 5/2, जो मसावी हैं 2.5। इसी तरह दिगर वस्ती खदरें मालूम कर लें और मरकज़ी कीमत के कॉलम में दर्ज करें। जैसे 0 और 5 को जब हम जमा करें हैं तो हमें वस्ती नुक्ता आया है 2.5। इसी तरह दूसरे वक्फ़ जमातों को जब हम जमा करके दो से तकसीम करते हैं, हमें इस तरह की कीमतें हासिल होती हैं, जैसे 7.5, 12.5, 17.5 और 22.5। इसको हासिल करने का तरीका ये है कि हम वक्फ़ जमात की दोनों हुदूद को जमा करें और दो से तकसीम दें, तब हमें ये अदद हासिल होता है। अब चलिए अब इसके आगे के हिसाब के बारे में देखेंगे। जब मरकज़ी कीमत मालूम करने के बाद इसके बिलमुक़ाबिल तादुद से ज़रब दिया जाता है, यानि तादुद फ्रीक्वेंसी और मरकज़ी कीमत यानि मिड वैल्यू ऑफ द क्लास इंटरवल, इससे ज़रब दिया जाता है। यहाँ पे तादुद पहले वक्फ़ जमात में 3 है और मरकज़ी कीमत 2.5 है। अब हम इसको ज़रब देने पे हमको हासिल होता है 7.5। इसी तरह हम दूसरे वक्फ़ जमातों की मरकज़ी कीमत और बिलमुक़ाबिल तादुद से ज़रब देने पर हमें मरकज़ी एफेक्ट्स मालूम हो जाता है, जो इस तरह है। इसके बाद फिर हम एफेक्ट्स का मजमुआ मालूम करते हैं और इसको एफेक्ट से ज़ाहिर करते हैं। यहाँ एफेक्ट्स का मजमुआ है 654.5 और तादुद का मजमुआ है 50। ज़ेल हम इसको औसत के ज़ाब्ते से ज़ाहिर करते हैं। औसत का ज़ाब्ता है सिग्मा एफेक्ट्स बाई सिग्मा एफ, यानि 654.5/50, जो मसावी हैं 13.09। इसको हम मुख्तसरन इस तरह भी लिख सकते हैं 13.1। आइए अब हम इख्तसारी तरीक़े से औसत मालूम करेंगे। ये तरीक़ा किसी कदर अलग होता है। यहाँ पे मुरतब शुदा मवाद का इख्तसारी तरीक़े से औसत मालूम करने के लिए पहले दिए गए वक्फ जमातों यानि क्लास इंटरवल्स की मरकज़ी कीमत मालूम की जाती है। मरकज़ी कीमत मालूम करने के लिए वक्फ जमातों की दोनों हुदूद को जमा करके दो से तकसीम किया जाता है। यहाँ तक का तरीक़ा हिसाबी औसत और इख्तसारी तरीक़े में मसावी हैं। आइए अब इसके बाद हम देखते हैं, एक मिसाल के ज़रिए इससे फिर मालूम करते हैं। ये मिसाल जो हम पहले ही हल कर चुके हैं, इसको इख्तसारी तरीक़े से भी हल करेंगे। अब हम पहले दिए गए मातियात को जुदूल की शक्ल में लिख लेंगे, जो इस तरह ज़ाहिर होता है। और इसके बाद हम इसकी मरकज़ी कीमत मालूम करेंगे, जो हम पहले सवाल में मालूम कर चुके हैं। अब इसके बाद हमें यहाँ से इख्तसारी तरीक़ा शुरू होता है। यहाँ पे फ़र्ज़ी औसत पहले हमें मालूम करना होता है। फ़र्ज़ी औसत वो होता है जो वक्फ़ जमातों की वस्ती खदरों में कहीं भी लिया जा सकता है और बाद में इसे सही कर लिया जाएगा, जबकि फ़र्ज़ी औसत वो होता है जो
جو وقفے میں فرض کیا گیا کوئی وسطی قدر ہوگی ممکن اوسط وہ ہوگا جہاں پر زیادہ مقدار میں تعدد موجود ہو جو کہ درمیان میں واقع ہوتی ہے آئیے اب ہم اس میں دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ تعدد 16 ہے اور اس کے بالمقابل وسطی قدر 12.5 ہے اس کو ہم فرضی اوسط مان لیں گے اب ہم کو انحراف یعنی ڈیویشن معلوم کرنا ہوتا ہے اس کا مطلب ہے فرضی اوسط سے وقف جماعت کس مقدار کے مطابق دور یا قریب ہے ہم اس ضابطے کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں یہاں پہ انحراف معلوم کرنے کے لیے ہمیں ایکس آئی مائنس اے بائی سی کے ضابطے کا استعمال کیا جاتا ہے جہاں ایکس آئی وسطی قدر ہے اے فرضی اوسط ہے اور سی وقف جماعت کی لمبائی کو ظاہر کرتا ہے یہاں پہ ہمیں اس کی شکل سامنے آتی ہے یہاں ہم فرضی اوسط 12.5 لی ہیں آپ کہیں بھی فرضی اوسط لے سکتے ہیں لیکن یہاں تعداد سب سے بڑی تعداد 16 ہے اس لیے ہم یہاں پہ فرضی اوسط لے رہے ہیں اگرچہ آپ 12 کے جگہ فرضی اوسط لیں گے بعد میں اس کو صحیح کر لیا جائے گا پر ہم زیادہ تر موقع پر جو تعداد سب سے بڑی ہے اس کے بالمقابل مرکزی قیمت کو ازیوم مین مان لیتے ہیں یا اس کو ضابطے میں درج کر کے بھی معلوم کیا جاتا ہے اس کا ضابطہ ڈی مساوی ہے ایکس آئی مائنس اے بائی سی یہاں پہ ایکس آئی مرکزی قیمت کی قدریں ہیں اے ہمارا ازیوم مین جو اوسط فرضی اوسط ہم جو مان لیے ہیں وہ ہیں اور سی وقف جماعت کی لمبائی ہیں اگرچہ ہم ضابطے کے حساب سے معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اس کو اس طرح معلوم کرتے ہیں یہاں پہ ایکس آئی 2.5 ہے اے جو ازیوم مین 12.5 ہیں یہ دونوں کو مائنس کریں اور اس کے بعد وقف جماعت کی لمبائی سے اسے تقسیم کریں تو ہمیں حاصل ہوتا ہے مائنس 2 اس طرح ہر قیمتوں کو معلوم کر کے درج کریں یا پھر اس طرح بھی آپ معلوم کر سکتے ہیں فرضی اوسط کو صفر لینے پر زیادہ مقداروں کو پلس 1 پلس 2 لے لیں اور کم مقداروں کو مائنس 1 مائنس 2 لے لیں آئیے اب ہم اس کے بعد کا طریقے کے بارے میں معلوم کریں گے اب ہم دوسرے کالم میں تعدد اور انحراف کو ضرب دیں گے اور اس کے قیمتیں اس میں درج کر لیں گے جیسے 3 ضرب -2 جو مساوی ہیں -6 اس طرح ہم تعدد اور انحراف کو ضرب دینے پر ہمیں ایف ڈی کے ویلیوز معلوم ہو جاتی ہیں جو اس طرح ہیں اب اس کے بعد ہم یہ اس کالم میں ہم دیکھتے ہیں کہ منفی اور مثبت دونوں قدریں پائی گئی ہیں اسے ہم علیحدہ علیحدہ جمع کریں گے اور اسے سگما ایف ڈی سے ظاہر کیا جاتا ہے اور اس کے ضابطے میں استعمال کیا جاتا ہے یہاں پہ ہم فرضی اوسط 12.5 لیے ہیں کالم کی تعداد 6 ہیں ایف ڈی سگما ایف ڈی کی ماتیات کا تعدد 50 ہے وقف جماعت کی لمبائی 5 ہے اس کو ہم جب ضابطے میں استعمال کرتے ہیں تو اس طرح سے ہمیں آتا ہے یہاں پہ ضابطہ ہے ایکس بار یعنی اوسط مساوی ہے اے پلس 1/n سگما ایف ڈی انٹو سی یہاں پہ ہم ان قیمتوں کو درج کرنے پر اس کا جواب تقریباً 13.1 آتا ہے جو اس کا اوسط کہلاتا ہے حسابی اوسط کا طریقہ اور اختصاری طریقہ میں ہمیں جواب ایک ہی آیا ہے جو 13.1 ہے آئیے اب ہم اوسط کو کب استعمال کرنا چاہیے اس کے بارے میں روشنی ڈالیں اگر ماتیات کو درمیانی نقطہ کے اطراف یکساں سیمیٹریکلی طور پر تقسیم کیا گیا ہو تب اوسط کا استعمال کیا جاتا ہے اور دوسرا نقطہ یہ ہے کہ اگر تقسیم ناموزوں انداز میں مرتب ہو جائے جب پیمائش انتہائی مستقیم ہو اور جب دوسرے شماریات جیسے معیاری انحراف یعنی اسٹینڈرڈ ڈیویشن ہم رشتے گی یعنی رینک کوریلیشن کو بعد میں تفاعل کیا جائے گا اوسط بالکل صحیح پیمائش ہے کیونکہ یہ ہر ماتیات کے مقصد کو پورا کرتا ہے اب تک ہم نے اوسط کے بارے میں جانا اوسط کیا ہے اس کے خوبیاں کیا ہیں اور اس کے نقائص کیا ہیں اور اس کا ضابطہ گروہی ماتیات میں کس طرح استعمال ہوتا ہے ایک بار ہم ضابطے کو پھر سے دہرا لیں غیر گروہی ماتیات کا اوسط معلوم کرنے کے لیے ضابطہ ہے ایکس بار مساوی ہیں سگما ایکس بائی این گروہی ماتیات کا حسابی اوسط کا ضابطہ ہے
x bar مساوی ہیں sigma fx by n. اور گروہی ماتیات کو اختصاری طریقے سے معلوم کرنے کے لیے جو ضابطہ استعمال ہوتا ہے وہ یہ ہے x bar مساوی ہیں a plus 1 by n sigma fd into c. یہاں a فرضی اوسط ہے, n جملہ تعداد ہے, sigma fd کا کالم کا مجموعہ ہے, c وقف جماعت کی لمبائی ہے. آئیے اب ہم وسطانیہ کی تعریف کے بارے میں جانکاری حاصل کریں. اگر خام ماتیات اکسائی خدروں کو سودی ترتیب یا نزولی ترتیب میں دیے جائے تو اس ترتیب کی درمیانی خدر وسطانیہ میڈین کہلاتی ہے. اسے ایم ڈی این سے ظاہر کیا جاتا ہے. کسی بھی تقسیم ڈسٹریبیوشن کا انتہائی نقطہ وسطانیہ کہلاتا ہے. تقسیم میں ایسا نقطہ ہوتا ہے جس کے نیچے اور اوپر نصف نصف سکور ہوتے ہیں. یہ نقطہ گروپ کی کارگردگی کے لحاظ سے دو برابر حصوں میں تقسیم کرتا ہے. آئیے اب ہم گروہی ماتیات کا وسطانیہ معلوم کرنے کے لیے طریقہ دیکھیں گے. گروہی ماتیات کی تعداد تاخ یعنی آڈ ہو تو درمیانی قدر وسطانیہ لیا جاتا ہے, تب وسطانیہ n جمع 1/2 قدر ہوگی. اس صورت میں وسطانیہ ایک اور صرف ایک قدر ہوگی. اگر ماتیات کی قدروں کی تعداد جفت ایون ہو تو دو انتہائی درمیانی سکوروں کی اوسط وسطانیہ کو ظاہر کرتی ہے, تب n بٹے دوویں اور n بٹے دو جمع ایکویں قدر وسطانیہ کو ظاہر کرتی ہے. ان دو درمیانی قدروں کی اوسط کو وسطانیہ کو ظاہر کرتا ہے. آئیے اب ہم گروہی ماتیات کا وسطانیہ معلوم کرنے کے لیے طریقہ دیکھیں گے. سب سے پہلے تعدد کا مجموعہ معلوم کرتے ہیں اور اسے کیپٹل N سے ظاہر کرتے ہیں. اس کے بعد ہم تعدد کے ذریعے ایک جائی تعدد معلوم کریں گے. اس کے بعد ہم وسطانیہ جماعت معلوم کریں گے. وسطانیہ جماعت معلوم کرنے کے لیے تعدد کا مجموعہ یعنی n کو 2 سے تقسیم کریں گے اور حاصل شدہ اعداد کے ذریعے مشاہدہ کریں گے کہ یہ عدد تعدد اور ایک جائی تعدد کی کون سی جماعت میں واقع ہیں. وسطانیہ معلوم کرنے کے لیے ہم یہ ضابطے کا استعمال کرتے ہیں. وسطانیہ جسے انگریزی میں میڈین کہتے ہیں, جو مساوی ہیں l جمع n بٹے دو منفی کیپٹل f بائی اسمال f ضرب c. یہاں جہاں l وسطانیہ جماعت کی نچلی سرحد ہے, یعنی وہ جماعت جس میں n بٹے دو و مشاہدہ واقع ہیں, اور n جملہ تعداد ہیں, f وسطانیہ جماعت کی پیش رو جماعت کی ایک جائی تعداد ہے, اسمال f وسطانیہ جماعت کی تعداد ہے, c وقف جماعت کی لمبائی. آئیے اب ہم ایک مثال کے ذریعے گروہی ماتیات کا وسطانیہ معلوم کریں گے. جدولی شکل میں ظاہر کرتے ہیں, یوں شکل سامنے آتی ہے. اب ہم تعدد کو f سے ظاہر کرے ہیں اور وقف جماعت یا نشانات کو کلاس انٹرولس بھی کہا جاتا ہے. اب ہم تعدد کا مجموعہ معلوم کرتے ہیں. اس کا مجموعہ n جو سگما f سے بھی ظاہر کرتے ہیں وہ مساوی ہیں 50. تعدد کے ذریعے اب ہم ایک جائی تعدد معلوم کریں گے جو اس طرح ہے. تعدد ایک جائی تعدد معنی کیومولیٹو فریکوینسی, اسے سی ایم ایف سے ظاہر کرتے ہیں. پہلے ہم 3 کو 3 لکھ لیتے ہیں, اس کے بعد 3 جمع 12 جو 15 ہوتا ہے, اور یہاں سے پھر یہاں 3, 12 اور 16, یہ تینوں کو جمع کرنا ہے جو مساوی ہیں 31. پھر 3, 12, 16 اور 14, اس کو جب ہم جمع کریں گے ہم کو آ جائے گا 45. اب پھر ہم پوری کل تعداد کو جمع کریں گے جو آ جائے گا 50. یہاں پہ جو 50 آیا ہے, تعدد کے تعداد بھی 50 ہوتا ہے, تبھی ہماری گنتی یہاں پہ صحیح ہوگی. اگر اچھا فرق آئے گا تو آپ کے جمع میں کوئی غلطی ہوگی, تب یہ عدد مساوی نہیں آئے گا. آپ پھر سے ایک بار اسے چیک کر لے سکتے ہیں. یہاں جملہ تعداد کی عدد اور ایک جائی تعداد میں کل عدد جو آخری میں آتا ہے وہ مساوی ہونا چاہیے.
بستانیہ جماعت معلوم کرنے کے لیے تعداد کے مجموعے کو دو سے تقسیم کرنا پڑتا ہے. یہاں تعداد کا مجموعہ ہے 50. جب ہم اس دو سے تقسیم کریں گے ہمیں حاصل ہوتا ہے 25 جو 50/2 ہیں. اور حاصل شدہ عدد کے ذریعے ہم یہ مشاہدہ کریں گے کہ یہ عدد تعدد اور اکجائی تعدد کے کون سے جماعت میں واقع ہیں. یہاں پہ ہم تعدد اور اکجائی تعدد میں 25 جو ہمیں 1/2 کی قیمت آئی ہے یہ کہاں پہ آ رہا ہے اس کے بارے میں ہم دیکھیں گے. تو یہ پہلی جماعت میں نہیں آیا ہے, دوسری جماعت میں بھی نہیں آیا ہے, تیسری جماعت میں پہلی بار واقع ہوا ہے, یعنی یہ جماعت وسطانیہ جماعت کہلائے گی. یہاں پہ ہم اکجائی تعدد اور اکجائی تعدد کے درمیان ہم جو مشاہدہ کر رہے ہیں جو نمبر ہے ہمارا 25 یہ واقع ہوا ہے, اس کو ہم وسطانیہ جماعت کہیں گے. یہاں وسطانیہ جماعت میں یہ وقف جماعت جو 10 سے 15 ہیں اس کی نچلی سرحد ایل لیں گے, اور تعدد میں جو عدد آیا ہے 16 یہ سمال ایف ظاہر کرتا ہے, اور یکجائی تعداد میں پیشرو جماعت کی تعداد 15 یہ کیپٹل ایف ہوگا. اب ہم اس کو ضابطے میں درج کرنے پر ہمیں وسطانیہ معلوم ہوتا ہے. وسطانیہ معلوم کرنے کے لیے ہم یہ ضابطے کا استعمال کرتے ہیں. وسطانیہ مساوی ہیں ایل جمع n/2 منفی کیپٹل ایف بائی اسمال ایف انٹو سی. آئیے اب ہم اس کو حل کریں. تو ہمیں حاصل ہوتا ہے 13.125. وسطانیہ کو کب استعمال کرنا چاہیے اور کیوں استعمال کرنا چاہیے اس کے بارے میں جانیں گے. بالکل درمیانی قدر یعنی 50% حاصل کرنا ہو تو اس کو استعمال کیا جاتا ہے. اگر ماتیات میں بہت زیادہ وقفہ ہو تو اوسط متاثر ہوتا ہے, اس لیے ہم وسطانیہ کو استعمال کرتے ہیں. وسطانیہ کی چند خوبیاں ہیں, اس کے بارے میں ہم معلومات حاصل کریں گے. اس کو محسوب کرنا اور سمجھنا آسان ہے. جب n جفت ہوتا ہے تب درمیانی قدر کی صرف اوسط قدر وسطانیہ ہوتی ہے. آئیے اب ہم وسطانیہ کے نقائص کے بارے میں جانیں گے. وسطانیہ معلوم کرنے کے لیے تمام اعداد کو نہیں لیا جاتا, اس لیے یہ تمام ماتیات کا عین عدد نہیں ہے. کسی بھی اور جو افراد جو شماریات سے واقف نہیں ہیں وسطانیہ کو سمجھ نہیں پاتے ہیں. آئیے اب ہم وسطانیہ کے بارے میں کیا جانے ہیں اس کے بارے میں پھر سے ایک بار دیکھیں, غور کریں. کسی بھی تقسیم ڈسٹریبیوشن کا انتہائی نقطہ وسطانیہ کہلاتا ہے, اور کسی بھی ڈاٹے کے لیے درمیانہ وسطانیہ 50% نقطہ ہوتا ہے. اور گروہی ماتیات کا ضابطہ ہے ایل جمع n/2 مائنس کیپٹل ایف بائی اسمال ایف انٹو سی, جہاں پہ ایل وسطانیہ جماعت کی نچلی سرحد ہے اور n جملہ تعدد ہے, ایف اکجائی تعدد ہے, اور اسمال ایف وسطانیہ جماعت میں واقع تعدد ہے, اور سی وقف جماعت کی لمبائی ہے. عزیز طلباء و طالبات, اب تک ہم نے مرکزی رجحان کے پیمانوں کے بارے میں جانا ہے. اس میں ہم نے جانا ہے اوسط کیا ہے اور وسطانیہ کیا ہے. آئیے اب ہم آخری پیمانہ بہتاتیہ یعنی موڈ کے بارے میں جانیں گے. مرکزی رجحان معلوم کرنے کے لیے یہ سادہ اور عام فہم پیمانہ ہے. ماتیات میں مشاہدہ جو بار بار واقع ہوتے ہیں یا اعظم ترین تعدد رکھتا ہے یہ بہتاتیہ کہلاتا ہے. اس کو ہم زیڈ سے ظاہر کرتے ہیں. آئیے اب ہم اس کے خصوصیات کے بارے میں جانیں. بہتاتیہ معلوم کرنے کے لیے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ دیے گئے ماتیات میں بہتاتیہ وجود رکھتا ہے یا نہیں رکھتا. اگر دیے گئے ماتیات کے لیے بہتاتیہ وجود رکھتا ہے یہ اکتا ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. اور اس اوسط حسابیہ وسطانیہ اور بہتاتیہ میں ایک تجربی رشتہ پایا جاتا ہے, اسے امپیریکل ریلیشن کہتے ہیں. یہ ہم اس ضابطے کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں. ضابطہ یہ ہے بہتاتیہ مساوی ہیں 3 ضرب وسطانیہ منفی 2 ضرب اوسط, یعنی موڈ از ایکویلنٹ ٹو 3 میڈین مائنس 2 مین. ہم اب گروہی ماتیات میں بہتاتیہ معلوم کرنے کے لیے طریقہ دیکھیں گے. اگر ہم اس میں جب وقف جماعت اور تعدد دیا گیا ہو جس جماعت میں
تعداد سب سے زیادہ ہے اس کو ہم بہتاتی جماعت لیتے ہیں اور اس ضابطے کا استعمال کرتے ہیں. ہم بہتاتیہ کو زیڈ سے ظاہر کرتے ہیں اور یہاں پہ مساوی ہیں ایل جمع ڈیلٹا ون بائی ڈیلٹا ون جمع ڈیلٹا ٹو ضرب سی. ایل یعنی بہتاتیہ جماعت کی نچلی سرحد ہے, ڈیلٹا ون مانے ایف مائنس ایف ون اور ڈیلٹا ٹو ہے ایف مائنس ایف ٹو اور سی وقف جماعت کی لمبائی ہے. پھر سے ایک بار ہم غور کر لیں یہ کیا ہے. وہ ایل بہتاتی جماعت کی نچلی سرحد ہے, سی وقف جماعت کی لمبائی ہے, ڈیلٹا ون ایف مائنس ایف ون ہے اور ڈیلٹا ٹو ایف مائنس ایف ٹو ہے جہاں ایف بہتاتی جماعت کا تعداد ہے اور ایف ون سابقہ جماعت کی تعداد ہے, ایف ٹو اگلے جماعت کی تعداد ہے. اس ضابطے کو ہم اس طرح بھی لکھا جا سکتا ہے, زیڈ مساوی ہیں. جب ہم ان قیمتوں کو ڈیلٹا ون اور ڈیلٹا ٹو کی قیمتوں کو درج کر لیں گے ہم کو اس طرح کا ضابطہ سامنے آتا ہے جو مساوی ہیں ایل جمع ایف مائنس ایف ون ضرب سی بٹے ٹو ایف منفی ایف ون جمع ایف ٹو. آئیے اب ہم ایک مثال کے ذریعے بہتاتیہ معلوم کریں گے. جب ہم اس کو جدول کی شکل میں لکھیں گے یہ غور کریں گے کہ یہاں پہ تعداد کس وقف جماعت میں سب سے زیادہ موجود ہیں. یہاں غور کرنے پہ ہمیں واقع ہوتا ہے 16 جو 10 سے 15 میں واقع ہیں. یہ ایک بہتاتیہ جماعت کہلاتا ہے, 10 سے 15 اور اس کے بالمقابل تعداد 16 ہے, یہ بہتاتیہ جماعت کہلاتا ہے. یہاں پہ نچلی حد 10 ہیں اور سب سے بڑی تعداد ایف جو 16 ہیں اور اس کے پیش سابقہ جماعت کی تعداد 12 ہیں اور اگلے جماعت کی تعداد 14 ہیں. آئیے اب ان قیمتوں کو ہم ضابطے میں استعمال کریں گے اور بہتاتیہ معلوم کریں گے. بہتاتیہ کا ضابطہ ہے ایل پلس ڈیلٹا ون ضرب سی بائی ڈیلٹا ون پلس ڈیلٹا ٹو. ہم اب اس کو ضابطے میں درج کریں گے. ہمیں حاصل ہوتا ہے 13.33. عزیز طلباء و طالبات, آج کے سبق میں ہم نے آپ کو بتایا کہ مرکزی رجحان کے پیمانوں سے کیا مراد ہے, ان کی تعریف, ان کی خصوصیات کے بارے میں ہم نے جانا ہے اور ان کا استعمال غیر گروہی اور گروہی ماتیات میں کس طرح کیا جاتا ہے ہم نے اس کو دیکھا ہے. عزیز طلباء, اگر آپ کو اس سبق کے تعلق سے مزید معلومات حاصل کرنی ہو تو ہمیں آپ اس پتے پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں. نظامت فاصلات تعلیم, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی, گچی بولی, حیدرآباد 500032. آج کے اس لیکچر میں فی الحال اتنا ہی. ہم اگلے پروگرام میں کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, آداب.